ارے اگر آج میں نے اور آپ نے کسی کی مدد کی اس میں میرا آپ کا کیا کمال ہے؟ یہ اللہ کی مہربانی ہے. ارے میں اور آپ بھی کسی کے دروازے پر کھڑے ہو سکتے تھے کہ میرا والد ہاسپٹل میں ہے, بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, برائے کرم مدد کر دو. میری بچی کی شادی ہے, تاریخ مل گئی ہے, جہیز کے پیسے نہیں ہیں, میں اور آپ بھی کسی کے دروازے پر کھڑے ہوتے ہیں. اگر آج اللہ نے مجھے اور آپ کو دینے والا بنایا تو ہم احسان جتائیں گے؟ ہم کوئی اپنا اپنی بڑائی بیان کریں گے؟ ارے اللہ کا شکر ادا کیا کرو. خدا کی قسم جس کو رب نے دینے والا بنایا وہ زکات دے, ساتھ سجدہ بھی کرے کہ مولا تیری مہربانی, تو نے دینے والا بنایا. آج لوگ میرے پاس آتے ہیں, میں انہیں دیتا ہوں, اللہ یہ تیری مہربانی, میرے اندر کوئی کمال کوئی ہوشیاری نہیں. آج صدقے دے کر خیرات دے کر نام چاہیے, اعلان چاہیے. یاد رکھو یہ برباد ہو جائے گا. جو لوگوں کو دکھانے کے لیے صدقہ کرتے ہیں, لوگوں کو دکھانے کے لیے عبادت کرتے ہیں, وہ صدقہ قبول نہیں ہے. میں جانوں, میرا رب جانے. اگر کسی کے ساتھ مہربانی کی, سچ بتاؤں, جو ادارے, جو غریب لوگ, جو تنظیمیں ہماری زکات لیتی ہیں نا, یہ محسن ہیں ہمارے, ان کا شکریہ ادا کرو کہ یہ مال کا میل لے کر جاتے ہیں ہمارے. مگر ہم صدقہ دے کر احسان جتائیں,